السلام علیکم دوستو، میں ہوں عماد عالم اور آپ دیکھ رہے ہیں عماد عالم BT کے یوٹیوب چینل۔ تو دوستو یہ ہے نوکیا 210 TA1139۔ تو دوستو یہ موبائل آج کسٹمر لے گیا تھا جس میں لاؤڈ سپیکر کا مسئلہ تھا، تو آج ہم اس کا لاؤڈ سپیکر چینج کرنے والے ہیں، تو ویڈیو آخر تک دیکھیے۔ تو دوستو موبائل کھل گیا ہے اور ہم اس لاؤڈ سپیکر کو چینج کریں گے۔ تو سب سے پہلے ہم سرکٹ کو اچھی طرح صاف کر لیں گے، اور پھر یہ سپیکر تھا تو یہ ڈیمیج ہو چکا تھا، بالکل ساؤنڈ نہیں آ رہا تھا، تو ابھی ہم اس کو نکال لیں گے اور دوسرا نیا لاؤڈ سپیکر اس میں لگائیں گے۔ تو اسی طرح ہم اس کو فکس کر لیں گے۔ لو جی، تو ہمارا لاؤڈ سپیکر لگ گیا ہے۔ تو سرکٹ بھی اچھی طرح صاف ہو گیا ہے۔ ابھی ہم اس سرکٹ کو واپس اپنی جگہ پہ اپنی پوزیشن پہ رکھیں گے، اور یہ اسکرین کا جو کنیکٹر ہے اس کو کنیکٹ کر لیں گے۔ دوستو اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے تو سبسکرائب کریں۔ تو لو جی، موبائل فٹ کر دیا ہے، ابھی بیٹری اندر لگایا ہے، ابھی موبائل کو آن کر رہے تو موبائل آن ہو گیا تھا۔ تو موبائل آن ہونے کے بعد ہم اس کا ساؤنڈ چیک کریں گے۔ تھینکس فار واچنگ۔